बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है अरशादुल असर जाफरी का इमरान सीरीज़ गोल्ड सर्कल। गोल्ड सर्कल नावल में एक ऐसा मुजरिम सामने आया है जो दुनिया भर की मईशत को तबाह करना चाहता था और अपने इस मंसूबे का वो बाकायदा ऐलान भी करता है। रियासत बालान में कामयाबी हासिल करने के बाद वो पाकिस्तान में अपनी कार्रवाइयों का आगाज़ करता है। आलमी बरादरी इसके इस खतरनाक मंसूबे पर कोई तवज्जो नहीं देती और उसकी वजह ये होती है कि तागूती कुव्वतें चाहती हैं कि पाकिस्तान की मईशत तबाही से हमकनार हो जाए, लेकिन जहाँ इमरान जैसे जयाले मौजूद हों वहाँ तागूती ताकतों को कामयाबी मुश्किल से मिला करती है। इमरान जब इस मुजरिम के खिलाफ हरकत में आता है तो उसे मालूम हो जाता है कि मुजरिम तो पाकिस्तान में मौजूद ही नहीं, वो तो किसी ऐसी खुफिया जगह पर है जहाँ तक किसी की भी रसाई मुमकिन नहीं। लेकिन आप तो जानते हैं कि इमरान जिंदगी की आखिरी सांस तक जदोजहद करने का कायल है, लिहाजा वो मुजरिम को ट्रेस करने के लिए अपनी जदोजहद जारी रखता है तो दूसरी तरफ मुजरिम पाकिस्तान में अपनी कार्रवाइयाँ करता रहता है। यूँ इस कशमकश के नतीजे में इस नावल ने जन्म लिया है। मुझे यकीन है कि ये नावल भी आपके ज़ौक़ के आला मयार पर पूरा उतरेगा और यकीनन आप इसे पसीदाई बख्शेंगे। मुझे खुशी है कि मैं आपके लिए एक और अनोखा, मुनफरिद और एक्शन से भरपूर नावल लेकर आने में कामयाब हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस बेहतरीन नावल की। इमरान ने अपना मजमून साइंस मैगजीन इंटरनेशनल के ईमेल एड्रेस पर सेंड किया और इसके बाद तवील अंगड़ाई लेते हुए वॉल क्लॉक की तरफ देखा। वॉल क्लॉक में 10 बज चुके थे। सुबह वो नमाज पढ़ने और तिलावत करने के बाद 6 बजे कंप्यूटर के सामने बैठ गया था। मजमून पर काफ़ी काम तो उसने पहले से किया हुआ था और बाकी काम आज मुकम्मल करके उसने अपना मजमून भेज दिया था। साइंस मैगजीन के क़ारीन उसे डॉक्टर इमरान चंगेज़ी के नाम से जानते थे और सब उसके मज़ामीन को पसंद करते थे। सुलेमान अंगड़ाई लेने के बाद इमरान ने सुलेमान को आवाज़ दी तो वो फ़ौरन ही दरवाजे पर नमूदार हो गया। जी साहब, सुलेमान ने इमरान के करीब आते हुए मौतबाना लहजे में कहा। भाई नाश्ता ले आओ जल्दी से, मुझे सख्त भूख लगी हुई है। इमरान ने कहा, लेकिन साहब ये नाश्ते का वक्त तो नहीं है। सुलेमान ने वॉल क्लॉक की तरफ देखते हुए कहा, अच्छा तो फिर क्या लंच टाइम हो गया है, चलो ठीक है मुझे लंच ही करा दो। इमरान ने कहा, साहब अभी लंच का वक्त नहीं हुआ, अभी तो मैं दोपहर के खाने के लिए सौदा सलफ भी नहीं लाया। सुलेमान ने कहा, नाश्ता ना सही, दोपहर का खाना ना सही, मुझे कुछ ना कुछ तो दो, भूख मुझे सता रही है। इमरान ने कहा, शुक्र है कोई तो है जो आपको सता रही है, वरना तो आपको सब सताते रहते हैं। सुलेमान ने कहा, मैं भूख की बात कर रहा हूँ अहमक आदमी। इमरान ने उसे आंखें दिखाते हुए कहा, साहब भूख भी तो मोनस है और जिस आदमी को मोनस सता रही हो उसे तो खुश होना चाहिए, आप अजीब हैं कि खुश होने के बजाय गुस्से हो रहे हैं। सुलेमान ने कहा, तुम्हें शायद मालूम नहीं कि भूखा आदमी चिड़चिड़ा हो जाता है और मरने मारने पर भी उतर आता है। इमरान ने कहा, साहब चिड़चिड़ापन तो बुढ़ापे की अलामत है, अगर आप इस बीमारी का शिकार हो गए हैं तो मुझे अफसोस है कि आपकी जवानी बेरंग गुजर गई, अब आपको अच्छा रिश्ता मिलना भी मुमकिन नहीं है। मैं बेगम साहिबा को फ़ोन करता हूँ, वो माँ है, कोशिश करेंगी कि आपके लिए कोई अच्छा रिश्ता मिल जाए। सुलेमान ने अफसोस ज़्यादा लहजे में कहा और इसके साथ ही वो स्टडी रूम से बाहर निकल गया। फिर थोड़ी ही देर में वो ट्रे उठाए वापस आ गया। ट्रे में नाश्ते के बर्तन रखे हुए थे। उसने खामोशी के साथ ट्रे इमरान के सामने मेज़ पर रखी, फिर वापस चला गया। इमरान नाश्ते से फारिग हुआ ही था कि टेलीफोन की घंटी बजने लगी। टेलीफोन कंप्यूटर के करीब मेज़ पर रखा हुआ था, क्योंकि उसने नेट डिस्कनेक्ट कर दिया था, इसलिए टेलीफोन पर बेल आ गई थी। अली इमरान MSCDS याक्सन स्पीकिंग। इमरान ने अपने मखसूस अंदाज में कहा, सुल्तान बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से सर सुल्तान की आवाज़ सुनाई दी। बहुत ही बुरी बात है जनाब, बहतान तो नहीं बोलना चाहिए। इमरान ने समझाने वाले अंदाज में कहा, फजूल बातें मत करो, लगता है तुमने आज के अखबारात नहीं देखे, तुम अखबारात देख लो, मैं फिर तुम्हें फ़ोन करता हूँ। दूसरी तरफ से सर सुल्तान ने तेज़ लहजे में कहा। इसके साथ ही कॉल भी मुनक़िता हो गई। साहब अब तो कन्फर्म हो गया है। इमरान ने टेलीफोन का रिसीवर रखा तो उसे सुलेमान की आवाज़ सुनाई दी जो बर्तन उठा रहा था। क्या कन्फर्म हो गया है? इमरान ने उसे घूरते हुए पूछा। यही कि आप बूढ़े हो चुके हैं, मैंने बुढ़ापे की दूसरी अलामत भी आप में नोट कर ली है। सुलेमान ने संजीदगी से कहा, अच्छा क्या है वो दूसरी अलामत? इमरान ने हैरत का इजहार करते हुए पूछा। बुढ़ापे में चिड़चिड़ेपन के साथ साथ इंसान की कुव्वत समात भी कमज़ोर हो जाती है और उसे ऊंचा सुनाई देने लगता है। बाद लफ्ज़ तो उसे सुनाई देते भी नहीं, लकड़ी बोलो तो उसे लकड़ी समझ सुनाई देता है, चाय कहो तो वो पाए समझता है और सुल्तान को बहतान समझ लेता है। सुलेमान ने बदस्तूर संजीदा होते हुए कहा और उसके बाद वो एक बार फिर स्टडी रूम से बाहर निकल गया। जबकि इमरान अपने सर पर हाथ फेरने लगा। इमरान चंद लम्हे तो हैरतज़दा सा बैठा रहा, फिर उठकर वो सिटिंग रूम में आ गया, क्योंकि अखबारात सिटिंग रूम में रखे हुए थे। वो सुबह 6 से 7 बजे के दौरान नाश्ता कर लेता था और नाश्ते के बाद वो तमाम अखबारात तफसील से पढ़ता था, लेकिन आज मजमून पर काम करने की वजह से उसने नाश्ता ताहिर से किया था और अखबार तो अभी तक पढ़े ही नहीं थे। सिटिंग रूम में अखबारात मेज़ पर रखे हुए थे। उसने एक अखबार उठाया, फिर सोफे पर बैठकर उसे पढ़ने लगा। पहले सफ़े पर नज़र पड़ते ही वो चौंक पड़ा, क्योंकि पहले सफ़े पर एक बड़ा सा इश्तहार लगा हुआ था। ये इश्तहार डॉक्टर गोल्ड की तरफ से था और इस इश्तहार में हुकूमत पाकिस्तान को खबरदार किया गया था कि अगर वो अपने मुल्क में मौजूद सोने के ज़खायर की हिफाजत कर सकती है तो कर ले, क्योंकि डॉक्टर गोल्ड जो कि बैनुल-अक़वामी तंजीम गोल्ड सर्कल का चीफ है, पाकिस्तान के सोने के ज़खायर चुरा लेगा। जिस तरह के उसने रियासत बालान के सोने के तमाम ज़खायर हासिल करके बालान को माशी तौर पर तबाह कर दिया है। इमरान ने 2-3 बार ये इश्तहार पढ़ा। इसके बाद उसने वो अखबार रख कर दूसरा अखबार उठा लिया।
اس اخبار میں یہ اشتہار بھی موجود تھا۔ عمران ایک بار پھر یہ اشتہار پڑھ رہا تھا کہ ٹیلی فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ علی عمران MSCDSC اکسن اسپیکنگ، اس نے ریسیور کان سے لگاتے ہوئے کہا، عمران میں سلطان بول رہا ہوں، تم نے دیکھ لیے ہیں اخبارات؟ دوسری طرف سے سر سلطان کی آواز سنائی دی۔ جی ہاں، اخبارات دیکھ لیے ہیں، لیکن آج تو کوئی خاص تصویر شائع نہیں ہوئی۔ میرا خیال ہے کہ صرف سنڈے میگزین میں ہی اداکاراؤں کی اچھی اچھی تصاویر شائع ہوتی ہیں، یا پھر دوپہر کے اخبارات اداکاروں کی جہازی سائز اور تسکین دل قسم کی تصاویر شائع کرتے ہیں، لیکن ابھی وہ اخبارات میں دیکھ نہیں سکا کیونکہ وہ ابھی آئے ہی نہیں۔ عمران کی زبان رواں ہوئی تو پھر میرٹ کی کینچی کی طرح چلتی ہی چلی گئی۔ نہ جانے تم کیا کہے جا رہے ہو، تمہاری باتیں میری سمجھ میں تو نہیں آ رہی۔ تم نے وہ اشتہار پڑھا ہے جو کسی مسٹر گولڈ کی طرف سے شائع ہوا ہے؟ سر سلطان نے کہا، جناب سلطان معظم، آپ نے اخبارات دیکھنے کا شاہی حکم صادر فرمایا تھا، پڑھنے کا نہیں، اور بندہ نادان علی عمران سلطانی حکم سے بڑھ کر کوئی کام کرنے کی جرأت کیسے کر سکتا ہے؟ عمران نے مودبانہ لہجے میں کہا، ایک تو تم سے بات کرنا جوئے شیر لانے کے مترادف ہے، تم ایسا کرو کہ فوراً میرے آفس آ جاؤ۔ دوسری طرف سے سر سلطان نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی کال بھی منقطع ہو گئی۔ عمران نے منہ بنایا اور ریسیور کرڈل پر رکھ دیا، پھر 5 منٹ بعد وہ تیار ہو کر اپنی کار میں بیٹھ کر روانہ ہو گیا، اور کچھ دیر بعد اس کی کار سر سلطان کے آفس پہنچ گئی۔ عمران ان کے آفس میں داخل ہوا تو وہ فون پر کسی سے باتیں کر رہے تھے۔ عمران کے سلام کا جواب دینے کے بعد انہوں نے عمران کو کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ تم نے ڈاکٹر گولڈ کی طرف سے شائع کرائے گئے اشتہار پڑھ لیا ہوگا۔ فون کا ریسیور رکھنے کے بعد سر سلطان نے عمران کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا، سر سلطان، وہ ڈاکٹر گولڈ ہے، اسی لیے گولڈ پر اس کا حق ہے، آپ اس سلسلے میں کیوں پریشان ہیں؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اس کا مطلب ہے کہ تم نے اس معاملے کو سنجیدہ لیا ہی نہیں۔ عمران، سوچو اگر پاکیزہ کے سونے کے ذخائر چوری ہوئے تو کیا ہوگا؟ ہمارا ملک تباہ ہو جائے گا، معاشی طور پر بالکل ختم ہو جائے گا، کرنسی ڈی ویلیو ہو جائے گی، یہاں غربت و افلاس کا وہ طوفان آئے گا جو ہم سب کو بہا کر لے جائے گا، ہمارے پاس کھانے پینے کو کچھ نہیں ہوگا، لوگ کھانے پینے کی اشیاء کے لیے ایک دوسرے کی جان کے دشمن بن جائیں گے۔ تم تصور کرو عمران کہ ہم کہاں سے کہاں پہنچ جائیں گے۔ سر سلطان نے مستقبل کی تصویر کشی کرتے ہوئے کہا، سر سلطان، ہمارا ملک زرعی ملک ہے، یہاں کھانے پینے کی چیزوں کی قلت نہیں ہو سکتی۔ عمران نے منہ بنا کر کہا، عمران بیٹے، ہم بہت سی چیزیں دوسرے ملکوں سے منگواتے ہیں اور بہت سی اشیاء انہیں بیچ کر زر مبادلہ کماتے ہیں، جو ہمارے ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اگر یہ سلسلہ رک جائے تو ملک کی ترقی رک جائے گی۔ پاکیزہ کے پاس اس وقت اربوں ڈالر مالیت کے سونے کے ذخائر موجود ہیں، اگر وہ ذخائر چوری ہو جائیں تو پاکیزہ ترقی میں 40-50 سال پیچھے چلا جائے گا۔ سر سلطان نے کہا، ٹھیک ہے کہ پاکیزہ کے پاس اربوں ڈالرز کے سونے کے ذخائر موجود ہیں، لیکن یہ چوری کیسے ہوں گے؟ کیا حکومت نے ان ذخائر کی حفاظت کے لیے کوئی بندوبست نہیں کیا ہوا؟ عمران نے کہا، کیا ہوا ہے، لیکن ڈاکٹر گولڈ کے بارے میں عجیب سی رپورٹس ملی ہیں۔ تم جانتے ہو کہ ریاست بالان سونے میں خود کفیل ریاست تھی، کہا جاتا ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ سونا اس ریاست میں تھا، جس کی وجہ سے اس ریاست کی عوام خوشحال تھی۔ ایک دن ریاست بالان کے اخبارات میں بھی ایسا ہی اشتہار شائع ہوا، لیکن ریاست بالان کے حکام نے اس اشتہار پر کوئی توجہ نہ دی، لیکن چند روز بعد وہاں کی حکومت کو پتہ چلا کہ ان کے سب سے بڑے بینک میں موجود سونا غائب ہو گیا ہے۔ پھر اس وقفے کے بعد وقفے سے یہ سلسلہ جاری رہا۔ حکومت بالان نے اس چوری کو روکنے کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے، لیکن بے سود 2 ماہ کے اندر اندر اس ملک سے تمام سونا غائب ہو گیا۔ بینکوں، حکومت کے خزانوں کے علاوہ بالان میں موجود سونے کی کانوں سے بھی سونا غائب ہو گیا۔ اب وہاں کے حالات انتہائی ابتر ہو گئے ہیں۔ جو لوگ خوشحال تھے اب گداگر ہو چکے ہیں۔ بالان اقوام متحدہ کو فنڈ دینے والا ملک تھا، اب وہ اقوام متحدہ سے امداد لے رہا ہے، لیکن وہ امداد اونٹ کے منہ میں زیرے والی بات ہے، اور اس طرح کی امداد سے کسی بھی قوم کی خودداری کا جنازہ نکل جاتا ہے۔ سر سلطان نے کافی طویل گفتگو کرتے ہوئے کہا، کہتے ہیں کہ ہمارا ملک بھی غیر ملکی امداد پر چل رہا ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنی خودداری کا جنازہ اپنے ہاتھوں سے اٹھا رہے ہیں۔ عمران نے طنزیہ لہجے میں کہا، اس میں شک والی کوئی بات نہیں ہے، ہم اپنی خودداری کو اپنے ہاتھوں دفنا چکے ہیں۔ سر سلطان نے اس مرتبہ دھیمی آواز میں کہا، ریاست بالان کے حالات سے میں اچھی طرح واقف ہوں، اور وہاں سونے کی چوری کے جو واقعات ہوئے ہیں میں نے ان کے بارے میں بھی پڑھا ہے، لیکن یہ چوری وغیرہ روکنا، اس کی انویسٹیگیشن کرنا سیکرٹ سروس کا کام تو نہیں ہے۔ چوری جیسے جرائم کی روک تھام تو پولیس کے دائرہ اختیار میں آتی ہے، آپ محکمہ پولیس کو چوکس کریں۔ عمران نے کہا، یہ عام چوری نہیں ہے، اور چور بھی گلی محلے میں پھرنے والا عام سا چور نہیں ہے، وہ ایک بین الاقوامی مجرم تنظیم کا چیف ہے، اور یہ تنظیم حکومت سے ٹکراتی ہے، اسی لیے ان چوروں کو پکڑنا پولیس کے بس کا کام نہیں ہے۔ میں یہ کیس سیکرٹ سروس کے حوالے کر رہا ہوں، تم سونے کے ذخائر کا جائزہ بھی لو اور ان کی حفاظت کے لیے کیے گئے اقدامات بھی دیکھ لو۔ ڈاکٹر گولڈ اگر بالان میں کامیاب رہا ہے تو اسے یہاں ناکام ہونا چاہیے۔ سر سلطان نے کہا، اوکے، آپ مجھے سونے کے سرکاری ذخائر کی تفصیلات دانش منزل بھجوا دیں، اس کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ اس سلسلے میں کیا ہو سکتا ہے۔ عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا اور اٹھنے لگا۔ میرا خیال ہے کہ تم اس معاملے کو ابھی تک سنجیدگی سے نہیں لے رہے، سر سلطان نے ناراض سے لہجے میں کہا۔ ایسی بات نہیں ہے سر سلطان، میں اس معاملے کی نزاکت کو اچھی طرح سمجھتا ہوں، پھر یہ تو اربوں ڈالرز کی بات ہے، میرا بس چلے تو اپنے ملک کا ایک پیسہ بھی ناجائز کام پر ضائع نہ ہونے دوں۔ عمران نے بدستور سنجیدہ لہجے میں کہا۔ تو سر سلطان نے اس پر مطمئن انداز میں سر ہلا دیا۔ عمران نے انہیں سلام کیا اور اس کے بعد وہ ان کے آفس سے باہر آ گیا۔ پھر تھوڑی دیر بعد وہ دانش منزل کے آپریشن روم میں داخل ہو رہا تھا۔ بلیک زیرو حسب عادت ان کے استقبال کے لیے کرسی سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ رسمی سلام دعا کے بعد عمران نے اپنی مخصوص کرسی پر بیٹھ گیا، جبکہ بلیک زیرو چائے بنانے کے لیے کچن کی طرف بڑھ گیا۔
عمران صاحب آپ کچھ ضرورت سے زیادہ سنجیدہ دکھائی دے رہے ہیں، خیر تو ہے۔ بلیک زیرو کچن سے واپس آیا تو اس نے چائے کی پیالے عمران کے سامنے رکھتے ہوئے کہا، تو تمہارا کیا خیال ہے کہ پہلے میں جوکر دکھائی دیتا تھا؟ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، نہیں عمران صاحب، میں نے تو ایسا سوچنے کی جرات ہی نہیں کی۔ بلیک زیرو نے کہا، بس طاہر کچھ ماحول ایسا ہو گیا ہے، دو چار باتیں مذاق کی کر لوں تو لوگ کہتے ہیں کہ فضول باتیں کر رہی ہو، کچھ سنجیدہ ہو جاؤں تو سمجھتے ہیں کہ میری طبیعت خراب ہے، اب میں کیا کروں؟ عمران نے عاجز آئے ہوئے انداز میں کہا۔ عمران صاحب، سیانے لوگ کہتے ہیں کہ دنیا کی پرواہ مت کرو، اپنے لائف سٹائل کے مطابق زندگی بسر کرو، آپ بھی اپنے انداز سے ہی زندگی گزارے، بلیک زیرو نے مشورہ دیتے ہوئے کہا۔ ہاں تمہارا مشورہ بالکل ٹھیک ہے، اچھا یہ بتاؤ کہ تم نے آج کے اخبارات پڑھے ہیں؟ عمران نے کہا، جی ہاں، اور آپ کالپن ڈاکٹر گولڈ کے اشتہار کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں؟ بلیک زیرو نے کہا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تم تو اب بہت ہی سمجھدار ہو گئے ہو۔ عمران نے کچھ ایسے انداز میں کہا کہ بلیک زیرو شرمندہ سا ہو گیا۔ ارے بھائی، میں نے تمہاری تعریف کی ہے، تم نے بالکل درست اندازہ لگایا ہے، میں ڈاکٹر گولڈ کے معاملے پر ہی تم سے بات کرنا چاہتا ہوں کیونکہ سر سلطان نے مجھے دفتر بلا کر اس معاملے پر بات چیت کی ہے۔ عمران نے بلیک زیرو کے چہرے پر شرمساری کے تاثرات دیکھ کر کہا، پھر اس نے سر سلطان سے ملاقات کی تفصیل بھی بتا دی۔ عمران صاحب، معاملات واقعی انتہائی خطرناک ہیں، اگر ڈاکٹر گولڈ ہمارے ملک سے سارا سونا چرا لیتا ہے تو ہم معاشی طور پر تباہ ہو جائیں گے، ہمارا بھی وہی حشر ہونا ہے جو اس وقت ریاست بالان کا ہو رہا ہے۔ ریاست بالان شدید معاشی بحالی کا شکار ہو چکی ہے، بلیک زیرو نے کہا۔ اب تم اس معاملے کو سنجیدہ کہہ رہے ہو تو پھر سنجیدہ ہونا ہی پڑے گا، اور سب سے پہلے تو یہ معلوم کرنا ہے کہ یہ اشتہار اخبارات میں کس نے شائع کرایا ہے۔ عمران نے کہا، پھر اس نے ایک اخبار اٹھایا اور اس پر لکھا فون نمبر دیکھا، اس کے بعد عمران نے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبرز پریس کرنے لگا۔ یس ڈیلی مارننگ نیوز۔ دوسری طرف سے ریسیور اٹھائے جانے کے بعد نسوانی آواز سنائی دی، سپرنٹینڈنٹ فیاض احمد فرام سینٹرل انٹیلیجنس اسپیکنگ۔ عمران نے سپر فیاض کی آواز میں کہا، یس سر، حکم سر۔ دوسری طرف سے بولنے والے کا لہجہ یکدم مودبانہ ہو گیا، اپنے ایڈیٹر سے بات کراؤ فوراً، عمران نے باروب لہجے میں کہا۔ اوکے سر، ہولڈ کیجیے، دوسری طرف سے کہا گیا، پھر ریسیور پر خاموشی طاری ہو گئی۔ یس ممتاز احمد، چیف ایڈیٹر، مارننگ نیوز۔ چند لمحوں کے بعد دوسری طرف سے ایک بھاری آواز سنائی دی، فیاض احمد، سپرنٹینڈنٹ سینٹرل انٹیلیجنس۔ عمران نے ایک بار پھر سپر فیاض کا نام استعمال کرتے ہوئے کہا، یس سر، فرمائیے، ہم آپ کی کیا خدمت کر سکتے ہیں؟ دوسری طرف سے ایڈیٹر کی آواز سنائی دی، آپ کے اخبار میں کسی ڈاکٹر گولڈ کی طرف سے ایک اشتہار شائع ہوا ہے، یہ اشتہار کس نے بک کرایا ہے؟ عمران نے سپر فیاض کی آواز میں باروب لہجے میں کہا، سر یہ تو ہمارے بزنس سیکرٹ ہیں اور بزنس سیکرٹ تو ہم نہیں بتا سکتے۔ دوسری طرف سے کہا گیا، آپ نے اشتہار شائع کر دیا ہے لیکن اشتہار کی سنگینی کا شاید آپ کو احساس نہیں ہوا، یہ اشتہار ملک کے مفاد کے خلاف ہے، یہ اشتہار شائع کرنے پر سینٹرل انٹیلیجنس آپ کے خلاف غداری کا پرچہ درج کر رہی ہے اور غداری کے جرم میں آپ کو حراست میں بھی لیا جائے گا۔ عمران نے سخت لہجے میں کہا، سر آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ دوسری طرف سے ایڈیٹر کی گھبرائی ہوئی آواز سنائی دی، اگر ملک کا کوئی وزیر، مشیر، اعلیٰ عہدیدار، صدر، وزیر اعظم بھی غداری کے مرتکب ہوں تو سینٹرل انٹیلیجنس انہیں بھی گرفتار کر کے جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھیج سکتی ہے، کیونکہ غداری کا قانون ہر ملک میں موجود ہے اور غداری کی سزا بھی موت ہے۔ آپ کو تو بتانے کی بھی ضرورت نہیں کیونکہ آپ یہ باتیں جانتے ہوں گے، آپ ایسے ہی تو ایک بڑے اخبار کے ایڈیٹر نہیں بن گئے۔ عمران نے بدستور سخت لہجے میں کہا، سر یہ اشتہار صرف ہمارے ہی اخبار میں شائع نہیں ہوا بلکہ دارالحکومت کے تمام تقریباً بڑے اخباروں میں شائع ہوا ہے۔ دوسری طرف سے ایڈیٹر کی اور بھی زیادہ گھبرائی ہوئی آواز سنائی دی، تمام ایڈیٹر اور اخبار مالکان کے خلاف غداری کا پرچہ درج ہو جائے گا اور آپ سب جیل کی دال روٹی کھائیں گے، آپ کو گرفتار کرنے کے لیے میں بھی فورس بھیج رہا ہوں۔ عمران نے کہا، سر آپ پوچھیں، آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ ابھی تو میں آپ کے سوالات کے جواب دے دیتا ہوں لیکن میں آپ کی دھمکی اور رویے کے خلاف اپنی یونین کو آگاہ کروں گا اور ہماری یونین آپ کا احتساب کرے گی۔ دوسری طرف سے ایڈیٹر کی آواز سنائی دی، ہاں بتائیں یہ اشتہار کس نے بک کرایا تھا؟ عمران نے اس کی دھمکی کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ عمران جانتا تھا کہ اس نے ایڈیٹر کے غبارے سے ہوا نکال دی ہے اور اب کسیانی بلی صرف کھمبا ہی نوچ سکتی ہے۔ کل شام کو آفس آ کر ایک آدمی لفافہ دے گیا تھا جس میں اشتہار اور اشتہار کا 4 گنا معاوضہ تھا اور چونکہ اخبار کو 4 گنا معاوضہ مل گیا تھا اسی لیے یہ اشتہار شائع کر دیا گیا، ایڈیٹر نے کہا۔ یعنی صرف معاوضے کے لالچ میں یہ سوچے بغیر کہ اس اشتہار کے عوام پر کیا اثرات مرتب ہوں گے آپ نے اشتہار شائع کر دیا، عمران نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ سر آج کل اخباروں کے مالی حالات ٹھیک نہیں ہیں اسی لیے اشتہار پر زیادہ توجہ دی جاتی ہے۔ دوسری طرف سے ایڈیٹر نے دھیمے سے لہجے میں کہا، آپ کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی اور آپ اس کے لیے ذہنی طور پر تیار رہیں۔ عمران نے ایک مرتبہ پھر سخت لہجے میں کہا، پھر اس نے کراڈل پریس کر کے کال منقطع کر دی۔ دوبارہ ٹون آئی تو عمران ایک بار پھر نمبرز پریس کرنے لگا۔ طویل نمبر پریس ہوتے دیکھ کر بلیک زیرو سمجھ گیا کہ عمران بیرون ملک کال کر رہا ہے، یہ اسٹار سرچنگ کارپوریشن۔ دوسری طرف سے ریسیور اٹھائے جانے پر ایک نسوانی آواز سنائی دی، پرنس آف ڈم بول رہا ہوں، ہارڈی سے بات کراؤ۔ عمران نے کہا، پرنس آف ڈم؟ سر یہ کون سا ملک ہے جس کے لیے آپ پرنس ہیں؟ دوسری طرف سے حیرت بھرے لہجے میں کہا گیا، ہمالیہ کی ترائی میں ریاست ڈم واقع ہے، یہ آزاد، خود مختار اور انتہائی خوبصورت وادی ہے، آپ کبھی ہارڈی کے ساتھ تشریف لے آئیں، آپ یہاں ہماری سرکاری مہمان ہوں گی۔ عمران نے کہا،
थैंक यू सर, मैं आपकी बात से बात कराती हूँ। दूसरी तरफ से कहा गया, फिर रिसीवर पर खामोशी छा गई। हेलो हार्डी स्पीकिंग। चंद लम्हों बाद दूसरी तरफ से एक भारी आवाज़ सुनाई दी। नामुकम्मल बात ना किया करो, सिर्फ हार्डी नहीं बल्कि कहो कि बाजी हार दी। इमरान ने कहा, बाजी हार दी? कौन हो तुम और तुमने ये जुमला किस ज़ुबान में बोला है? दूसरी तरफ से हार्डी ने हैरत और गुस्से के मिले जुले तासुरात के साथ कहा, ये जुमला मैंने रियासत डम की सरकारी ज़ुबान में बोला है, और अगर प्रिंस ऑफ डम की सरकारी ज़ुबान नहीं बोलेगा तो फिर कौन बोलेगा? इमरान ने कहा, प्रिंस ऑफ डम? ओ तो ये तुम हो? सॉरी प्रिंस, मैं तुम्हारी आवाज़ ना पहचान सका, मैंने बहुत अरसे बाद तुम्हारी आवाज़ सुनी है। दूसरी तरफ से हार्डी ने चौंकते हुए लहजे में कहा, तुम अच्छे दोस्त हो, दोस्तों को बुला देते हो। इमरान ने शिकवा करते हुए कहा, प्रिंस मैंने कभी तुम्हें नहीं बुलाया, तुमने ही एक अरसे बाद फ़ोन किया है, और मुझे ये भी मालूम है कि तुमने किसी मकसद के तहत ही फ़ोन किया होगा, क्योंकि तुम जैसा मसरूफ़ आदमी बिला वजह किसी को फ़ोन नहीं करता। हार्डी की आवाज़ सुनाई दी, अब ऐसी भी बात नहीं है, मैं हाल अहवाल पूछने के लिए भी फ़ोन कर सकता हूँ। इमरान ने कहा, अच्छा तुम ये बताओ कि तुम्हें किस किस्म की मालूमात चाहिए? दूसरी तरफ से हार्डी ने पूछा, अब तुम अपना बिजनेस ही करना चाहते हो तो फिर मुझे डॉक्टर गोल्ड और उसकी तंजीम गोल्ड सर्कल के बारे में मालूमात मुहैया करो। इमरान ने कहा, गोल्ड सर्कल? प्रिंस तुम ऐसा करो कि आधे घंटे बाद मुझे फ़ोन करो, मैं रिकॉर्ड चेक करके बताता हूँ। दूसरी तरफ से हार्डी ने सोचने वाले अंदाज में कहा, ओके, अपना मुआवजा, बैंक अकाउंट और बैंक ब्रांच के बारे में बताओ, मैं तुम्हारा मुआवजा तुम्हारे अकाउंट में ट्रांसफ़र करा दूँ। इमरान ने कहा, अभी नहीं प्रिंस, मैं मालूमात तुम्हें मुहैया कर दूँ, फिर तुम मुझे मुआवजा भिजवा देना। हार्डी ने कहा, ओके बेस्ट ऑफ लक। इमरान ने कहा, फिर उसने रिसीवर क्रैडल पर रख दिया। गोल्ड सर्कल के बारे में हार्डी के पास मालूमात नहीं है। रिसीवर रखने के बाद इमरान ने ब्लैक ज़ीरो से कहा, अपनी ये अंदाज़ा कैसे लगाया? ब्लैक ज़ीरो ने कहा, इसके अंदाज और मुआवजा ना बताने से अगर उसके पास मालूमात होती तो वो बैंक की तफसीलात और मुआवजा बता देता। इमरान ने कहा, तो ब्लैक ज़ीरो ने इस बात में सर हिला दिया। फिर उसी वक्त हल्की सी सीटी की आवाज़ सुनाई दी और दूसरी मेज़ की दराज पर लगा बल्ब जल उठा। सर सुल्तान ने सोने के ज़ाहिर की तफसीलात भेजी हैं। इमरान ने कहा, तो ब्लैक ज़ीरो ने दराज खोली, उसमें एक लिफाफा मौजूद था जिस पर सरकारी मोहर लगी हुई थी और सर सुल्तान के दस्तखत भी थे। ये लिफाफा दानिश मंजिल के मेन गेट पर लगे लेटर बॉक्स में डाला गया था, जो ऑटोमेटिक सिस्टम के तहत इस मेज़ की दराज में आ गया था। ब्लैक ज़ीरो ने लिफाफा दराज से निकाल कर इमरान की तरफ बढ़ाया। इमरान ने लिफाफा लेकर खोला और कागजात देखने लगा। तुम ये कागजात स्कैन करके जूलिया के ईमेल एड्रेस पर सेंड कर दो। कागजात पर एक नज़र डालने के बाद इमरान ने वो कागजात ब्लैक ज़ीरो की तरफ बढ़ाते हुए कहा, जी बेहतर। ब्लैक ज़ीरो ने कहा। फिर उसने इमरान से कागजात लिए और कंप्यूटर की तरफ मुतवज्जे हुआ, जबकि इमरान ने टेलीफोन का रिसीवर उठाया और जूलिया के नंबर प्रेस करने लगा। यस जूलिया स्पीकिंग। राब्ता मिलने पर दूसरी तरफ से जूलिया की आवाज़ सुनाई दी। X2। इमरान ने X2 के लहजे में कहा, यस चीफ हुक्म। इस मरतबा दूसरी तरफ से जूलिया की मोदबाना आवाज़ सुनाई दी, तुम्हारे ईमेल एड्रेस पर सोने की सरकारी ज़खायर की तफसीलात भेजी जा रही हैं। तुमने सफदर, तनवीर, कैप्टन शकील और चौहान की ड्यूटी लगानी है कि वो इन मुकामात पर ड्यूटी देंगे जहाँ ये ज़खायर मौजूद हैं। इन मुकामात पर सिक्योरिटी के इंतजाम पहले से मौजूद हैं, लेकिन ये लोग वहाँ पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के मेंबरान की हैसियत से ड्यूटी देंगे और वहाँ मौजूद तमाम सिक्योरिटी अफसरान उनका हुक्म मानने के पाबंद होंगे। इमरान ने X2 के लहजे में कहा, ओके चीफ, मैं इन मेंबरान को अपने फ्लैट में तलब कर लेती हूँ। जूलिया ने मोदबाना लहजे में कहा, कोई बात जो तुमने पूछनी हो? इमरान ने X2 की आवाज़ में लेकिन नरम लहजे में कहा, चीफ क्या ये कार्रवाई डॉक्टर गोल्ड के इस इश्तहार की वजह से हो रही है जो उसने अखबारात में शाया कराया है? जूलिया ने पूछा। यस, इमरान ने मुख्तसरन कहा। इसके साथ उसने रिसीवर रख दिया। इसके बाद उसकी नज़रें वॉल क्लॉक की तरफ गई। हार्डी का बताया हुआ वक्त पूरा हो चुका था। उसने रिसीवर उठा लिया और हार्डी के नंबर्स प्रेस करने लगा। यह स्टार सेटिंग कॉर्पोरेशन। राब्ता मिलने पर दूसरी तरफ से निस्वानी आवाज़ सुनाई दी, प्रिंस ऑफ डम स्पीकिंग। इमरान ने शहजादों के अंदाज में बारोब लहजे में कहा, ओ प्रिंस आप? ओके, मैं बात से आपकी बात कराती हूँ। दूसरी तरफ से निस्वानी आवाज़ सुनाई दी। फिर रिसीवर पर खामोशी तारी हो गई। यस हार्डी स्पीकिंग। चंद लम्हों बाद दूसरी तरफ से आवाज़ सुनाई दी, प्रिंस ऑफ डम बोल रहा हूँ। इमरान ने कहा, प्रिंस मैं आपसे शर्मिंदा हूँ, हमारे रिकॉर्ड में गोल्ड सर्कल के बारे में मालूमात नहीं है। ये एक नई तंजीम है जो साइंस में बहुत एडवांस है। इसके चीफ का नाम डॉक्टर गोल्ड है। कुछ दिन पहले उसने रियासत बालान से तमाम सोना चुरा लिया है, जिसकी वजह से रियासत बालान माशी बदहाली का शिकार हुई है। और ये जो मालूमात मैं तुम्हें दे रहा हूँ, मुझे यकीन है कि तुम्हें ये बातें पहले से मालूम होंगी। दूसरी तरफ से हार्डी की आवाज़ सुनाई दी। आखिरी बात सुनकर इमरान के होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। अपनी मालूमात को अपडेट कर लो कि गोल्ड सर्कल ने पाकिस्तान का रुख कर लिया है और हुकूमत पाकिस्तान को बजरिया अखबारात इश्तहार बताया है कि गोल्ड सर्कल पाकिस्तान में मौजूद सोने के सरकारी ज़खायर चोरी कर लेगी। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, अगर गोल्ड सर्कल ने पाकिस्तान का रुख किया है तो इसका मतलब है कि अब उसके दिन गिने जा चुके हैं। दूसरी तरफ से हार्डी की आवाज़ सुनाई दी। थैंक यू हार्डी, तुम मेरा सेल फ़ोन नंबर नोट कर लो। अगर तुम्हें गोल्ड सर्कल या डॉक्टर गोल्ड के बारे में कुछ मालूमात मिल जाए तो मुझे फ़ोन कर देना, तुम्हें तुम्हारी मर्ज़ी का मुआवजा मिलेगा। इमरान ने कहा, मैं कोशिश करता हूँ कि मुझे मालूमात मिल जाए। अगर मिल गई तो मैं तुम्हें लाजमन बताऊंगा और मुझे इसके लिए तुमसे मुआवजा भी नहीं लेना। तुम अपना सेल नंबर बताओ। दूसरी तरफ से हार्डी ने कहा। तो इमरान ने उसे अपना सेल फ़ोन नंबर बता दिया। इसके बाद इमरान ने अलविदाही कलमात कहे और रिसीवर रख दिया।
گولڈ سرکل تو نیا نام لگتا ہے، میں ڈاکٹر گولڈ کا نام چیک کر لوں، شاید یہ نام ریکارڈ میں کہیں مل جائے، عمران نے بلیک زیرو سے کہا۔ اس کے بعد وہ اٹھ کر لائبریری کی طرف چلا گیا اور اس کی واپسی تقریباً 1 گھنٹے بعد ہوئی۔ عمران صاحب، ڈاکٹر گولڈ کے بارے میں کچھ معلوم ہوا؟ عمران اپنی کرسی پر بیٹھ چکا تو بلیک زیرو نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، نہیں، ڈاکٹر گولڈ کا نام بھی مجھے کرمنلز کی لسٹ میں کہیں نظر نہیں آیا، لیکن تم کیوں کھڑے ہو گئے ہو؟ عمران نے کہا، میں آپ کے لیے چائے بنا کر لاتا ہوں، بلیک زیرو نے مسکراتے ہوئے کہا، پھر وہ کچن کی طرف بڑھ گیا، تھوڑی دیر بعد وہ چائے بنا کر لے آیا۔ عمران صاحب، جولیا نے رپورٹ دی ہے کہ جن ممبران کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے وہ اپنی اپنی ڈیوٹی پر پہنچ چکے ہیں، ساتھ اس نے یہ بھی بتایا ہے کہ ممبران وہاں کی سیکیورٹی انتظامات سے مطمئن ہیں۔ بلیک زیرو نے چائے کا کپ عمران کے سامنے رکھتے ہوئے کہا تو عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ حیرت ہے کہ ایک نئی مجرم تنظیم نے آپ کو پریشان کر دیا ہے۔ بلیک زیرو نے عمران کو سوچ میں ڈوبا ہوا دیکھا تو حیرت بھرے لہجے میں کہا، ریاست بالان میں اس تنظیم کی جو کارکردگی سامنے آئی ہے وہ حیران کن ہے۔ وہاں بھی ڈاکٹر گولڈ نے پہلے اخبارات میں اشتہارات دیے تھے۔ بالان کے سیکیورٹی ادارے اور سیکرٹ ایجنسیاں بہت منظم، فعال اور بہترین کارکردگی کے حامل ہیں۔ سب ادارے مل کر بھی اپنے ملک میں ہونے والی سونے کی چوریوں کو نہیں روک سکے، نہ ہی گولڈ سرکل اور ڈاکٹر گولڈ کے بارے میں کچھ معلوم کر سکے ہیں۔ عمران نے کہا، ہاں ایسا ہی ہے، بالان کے سونے کے ذخائر کی سیکیورٹی پر موجود افراد کو معلوم ہی نہیں ہوتا تھا اور سونا غائب ہو جاتا تھا، بلیک زیرو نے کہا۔ عمران نے بلیک زیرو کی بات کا کوئی جواب نہ دیا، اس نے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبرز پریس کرنے لگا۔ یس جولیا اسپیکنگ، رابطہ ملنے پر دوسری طرف سے جولیا کی آواز سنائی دی۔ حسب عادت عمران نے لاؤڈر کا بٹن پریس کر دیا تھا، اسی لیے جولیا کی آواز بلیک زیرو کو بھی سنائی دی۔ X2، عمران نے X2 کے مخصوص لہجے میں کہا۔ یس چیف، X2 کی آواز سنتے ہی دوسری طرف سے جولیا نے مودبانہ لہجے میں کہا، تم نعمانی، ہاور اور صدیقی کو ہدایت کر دو کہ وہ دارالحکومت میں پھیل جائیں، اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھیں۔ ڈاکٹر گولڈ کی طرف سے شائع ہونے والا اشتہار سب نے پڑھ لیا ہوگا، اس اشتہار کو ذہن میں رکھ کر اس کے متعلق کسی بھی سرگرمی یا فرد کو تلاش کرنے کی کوشش کریں، اس کام میں تم نے ان کا بھی ساتھ دینا ہے۔ عمران نے X2 کی آواز میں کہا، اوکے چیف، آپ کے حکم کی تعمیل ہوگی، دوسری طرف سے جولیا نے کہا تو عمران نے ریسیور رکھ دیا۔ اس کے بعد اس نے اپنا سیل فون جیب سے نکالا اور ٹائیگر کے نمبر پریس کرنے لگا۔ یس باس، ٹائیگر اسپیکنگ، رابطہ ملنے پر ٹائیگر کی آواز سنائی دی۔ ٹائیگر، آج کے اخبارات میں کسی ڈاکٹر گولڈ کی طرف سے اشتہار شائع ہوا ہے۔ عمران نے کہا، یس باس، میں نے وہ اشتہار پڑھا ہے۔ ٹائیگر نے مودبانہ لہجے میں کہا، ٹائیگر، یہ تنظیم گولڈ سرکل اپنی کارروائیوں کے لیے جدید ترین سائنسی آلات اور مشینری استعمال کرتی ہے۔ اب یہ تنظیم پاکیزہ میں آئی ہے تو اپنے ساتھ سائنسی آلات اور مشینری بھی لائی ہوگی، اور یہ کام زیر زمین دنیا کے کسی فرد کی مدد کے بغیر بہت مشکل ہے، اس لیے تم یہ معلوم کرنے کی کوشش کرو کہ پچھلے کچھ دنوں میں جدید سائنسی مشینری تو کسی گروپ یا فرد کی مدد سے پاکیزہ نہیں لائی گئی۔ عمران نے کہا، اوکے باس، میں معلوم کرتا ہوں۔ دوسری طرف سے ٹائیگر کی آواز سنائی دی تو عمران نے کال منقطع کر دی۔ میرا خیال ہے اسٹیٹ بینک آف پاکیزہ کے ہیڈ کوارٹر کا ایک چکر بھی لگا لوں، عمران نے سوچتے ہوئے کہا۔ جی ہاں، اس طرح سے ہم مزید مطمئن ہو جائیں گے، بلیک زیرو نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا تو عمران اپنی کرسی سے اٹھا اور پھر تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ اسٹیٹ بینک آف پاکیزہ کے ہیڈ کوارٹر پہنچ چکا تھا۔ یہاں صفدر ڈیوٹی پر موجود تھا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکیزہ کے ہیڈ کوارٹر میں پبلک ڈیلنگ نہیں ہوتی تھی، یہاں ملک بھر کے برانچز کا ریکارڈ ہوتا تھا، ملک کے تمام بینکوں کو یہاں سے کنٹرول کیا جاتا تھا اور انہیں ہدایات بھی یہیں سے جاری کی جاتی تھیں۔ عمران نے چونکہ راستے میں صفدر کو فون کر دیا تھا، اسی لیے جیسے ہی عمران کی کار ہیڈ کوارٹر کی بلڈنگ میں داخل ہوئی، صفدر اس کے قریب آ گیا۔ آئیے عمران صاحب، میں آپ کو چیف سے ملواؤں، رسمی سلام دعا کے بعد صفدر نے کہا۔ ہاں، چیف بھی یہاں پہنچ گیا ہے، عمران نے اظہار کرتے ہوئے کہا۔ میں اپنے چیف کی نہیں بلکہ اسٹیٹ بینک کے چیف کی بات کر رہا ہوں، جو کہ اسٹیٹ بینک کا سربراہ ہوتا ہے، صفدر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ لیکن اسٹیٹ بینک کا سربراہ تو گورنر آف اسٹیٹ بینک ہوتا ہے، عمران نے کہا۔ عمران صاحب، جس طرح کسی مجرم تنظیم کے کئی باس ہوتے ہیں، پھر ان تمام پر ایک باس مسلط ہوتا ہے، اس طرح یہاں بھی کئی سربراہ ہیں اور ان تمام سربراہوں کا سب سے بڑا سربراہ گورنر آف اسٹیٹ ہوتا ہے۔ اس کا آفس اس بلڈنگ میں نہیں ہے بلکہ اس کا آفس سیکرٹ روڈ پر ہے، صفدر نے بدستور مسکراتے ہوئے کہا، لیکن وہ جانتا تھا کہ عمران اسٹیٹ بینک کے سربراہ کو جانتا ہے۔ چیف کے دفتر کی طرف بڑھتے ہوئے عمران نے ارد گرد کا جائزہ بھی لیا، وہاں پولیس اور فوج کے درجنوں جوان موجود تھے جن کے پاس جدید اسلحہ تھا اور وہ انتہائی چوکس دکھائی دے رہے تھے صفدر کے متعلق، چونکہ انہیں خصوصی ہدایات ملی ہوئی تھیں اور عمران صفدر کے ساتھ تھا، اسی لیے راستے کے داخلے میں کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ عمران صفدر کے ساتھ چیف کے دفتر میں داخل ہوا تو چیف نے اٹھ کر عمران کا استقبال کیا۔ چیف ادھیڑ عمر کا ایک باروب شخص تھا جس کا نام رئیس الدین تھا۔ سر، یہ رئیس الدین صاحب ہیں یہاں کے چیف، اور رئیس الدین صاحب یہ علی عمران صاحب ہیں، X2 کے نمائندہ خصوصی، اور جناب X2 کے جو اختیارات ہیں وہ آپ کو حکومت کی طرف سے بتا دیے گئے ہیں۔ نمائندہ خصوصی کی حیثیت سے عمران صاحب بہت سے اختیارات استعمال کر چکے ہیں، صفدر نے ان دونوں کا تعارف کراتے ہوئے کہا تو رئیس الدین عمران سے کافی متاثر نظر آنے لگا۔ تشریف رکھیے سر، رئیس الدین نے مودبانہ لہجے میں کہا تو عمران اور صفدر اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ رئیس الدین بھی اپنی کرسی پر بیٹھا، پھر اس نے انٹرکام کا ریسیور اٹھا کر چائے لانے کے لیے کہا۔ رئیس صاحب، سونے کا ذخیرہ اسی بلڈنگ میں ہے، عمران نے سوالات کا آغاز کرتے ہوئے کہا۔ یہ سر، اسی بلڈنگ میں تہھانے میں موجود ہے، سونا اس تہھانے میں ہے، رئیس الدین نے کہا۔ اس تہھانے کو کون کون کھول سکتا ہے؟ عمران نے اس سے دوسرا سوال کیا۔ سر، اس تہھانے کے دروازے کو خصوصی لاک لگا ہوا ہے جسے 3 چابیاں لگتی ہیں تو دروازہ کھلتا ہے۔ ایک چابی سے بلڈنگ میں ہوتی ہے جو میرے سیف میں رہتی ہے، سیف کو بھی خصوصی لاک لگا ہوا ہے جو نمبر سے کھلتا ہے اور وہ نمبر صرف مجھے معلوم ہے۔
दूसरी चाबी गवर्नर ऑफ स्टेट बैंक के पास होती है और तीसरी चाबी प्रेसिडेंट ऑफ स्टेट बैंक के पास होती है। तीनों चाबियां बैक वक्त लगती हैं तो तहखाने का दरवाज़ा खुलता है, वरना किसी भी सूरत से दरवाज़ा नहीं खुल सकता, रईसुद्दीन ने कहा। अगर कोई इसे खोले ही ना बल्कि तोड़ दे। फिर इमरान ने रईसुद्दीन से कहा, नो सर, वो लॉक और दरवाज़ा ऐसी धातों का बना हुआ है कि अगर उस पर एटम बम भी बरसाया जाए तो ये नहीं टूटेंगे। रईसुद्दीन ने जवाब दिया तो इमरान ने इस बात में सर हिला दिया। अगर कोई सुरंग खोद कर इस तहखाने में पहुंच जाए तो इमरान ने एक और सवाल किया। नो सर, ऐसा भी मुमकिन नहीं है, क्योंकि जो धात तहखाने के दरवाजे में इस्तेमाल हुई है वही दीवारों की बुनियादों और तहखानों के फर्श में भी इस्तेमाल हुई है, इसीलिए इस तहखाने तक किसी की रसाई भी मुमकिन नहीं है। रईसुद्दीन ने कहा। उसी वक्त कमरे का दरवाज़ा खुला और चाय के बर्तन उठाए एक शख्स अंदर आ गया। उसने इन तीनों के सामने चाय के कप रखे और खामोशी से वापस चला गया। जब आप तहखाने की तरफ से इतने मुतमईन हैं तो फिर पुलिस और फौज के इतने जवानों की क्या जरूरत है, इमरान ने कहा। सर, आम हालात में यहाँ 1 दर्जन पुलिस मुलाजिम और 1 दर्जन फौजी हर वक्त ड्यूटी पर रहते हैं, क्योंकि यहाँ बैंकों से मुतलिक तमाम रिकॉर्ड होता है। डॉक्टर गोल्ड की धमकी के बाद हुकूमत ने पुलिस और फौज की मजीद नफरी भी भेज दी है, और चूंकि यह हुकूमती इकदाम है इसलिए हम मना तो नहीं कर सकते, रईसुद्दीन ने कहा। तो इमरान ने इस बात में सर हिलाया और चाय का कप उठाकर होंठों से लगा लिया। सफदर, यहाँ जो फौजी जवान मौजूद हैं उन्हें कमान कौन कर रहा है, इमरान ने चाय सिप करते हुए पूछा। कर्नल मुश्ताक अहमद साहब हैं, सफदर ने इमरान के सवाल का जवाब देते हुए कहा। तुमने कर्नल मुश्ताक अहमद से बातचीत की है, इमरान ने पूछा। जी इमरान साहब, कर्नल मुश्ताक अहमद साहब एक बहादुर और जोशीले फौजी जवान हैं, सफदर ने मोतबाना लहजे में कहा। रईसुद्दीन साहब, मैं पूरी बिल्डिंग का एक राउंड लगाना चाहता हूँ, इमरान ने कहा। ओके सर, आइए मैं आपके साथ चलता हूँ, रईसुद्दीन कुर्सी से उठते हुए बोला। इमरान और सफदर भी खड़े हुए और रईसुद्दीन के कमरे से बाहर आ गए। पूरी बिल्डिंग का चक्कर लगाने के बाद इमरान अपनी कार में बैठा और उसकी कार दानिश मंजिल की तरफ बढ़ने लगी। सिक्योरिटी के तमाम इंतजाम तसल्ली बख्श थे, सोने के जहीरे तक पहुंचना किसी के लिए भी मुमकिन नहीं था। इन तमाम इंतजाम को चेक करने के बाद इमरान को मुतमईन हो जाना चाहिए था, लेकिन वो मुतमईन नहीं लग रहा था। ऐसे लग रहा था कि कुछ होने वाला है। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था उसकी बेचैनी भी बढ़ती जा रही थी।